أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جمالك وجلالك أما بعد فقد قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام نزلت أنفسهم منهم في البلاء كالذي نزلت في الرخاء ولولا أجل الله الذي كتب الله لهم لم تستقر أرواحهم في أبدانهم شوقا من الثواب وخوفا من العقاب گفتگو ہماری چل رہی تھی امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ کے اس خطبے کے سلسلے میں جو امام علی علیہ السلام نے متقیوں کے صفات کے سلسلے میں ارشاد فرمایا جس میں سے الحمدللہ اب تک پانچ صفتیں بیان ہو چکی پہلی صفت متقی کی یہ بیان ہوئی کہ منطقہم الصواب متقی جو بولتا ہے وہ ٹھیک بولتا ہے غلط بیانی ضد خطا سوال یعنی ضد خطا منطقی کبھی غلط نہیں بولتا دوسری صفت تھی ملبسهم الاختصار اس کی زندگی میانہ رو ہوتی ہے تیسری صفت متقی کی تھی مشیهم التواضع متقی کی زندگی میں خاکساری ہے وہ چاہے جس بلندی پر پہنچ جائے اس کے ہاں تکبر اور غرور نہیں ہو سکتا اس کے بعد آیا تھا کہ غض ابصارهم چوتھی صفت تھی غض ابصارهم اما حرم الله عليهم کہ جو کل ہے کہ یہ اپنی آنکھوں کو نیچا رکھتے ہیں نہ کہ بند رکھتے ہیں کل عرض کیا گیا غض اور غمز میں کیا فرق ہے یہ اپنی آنکھوں کو نیچا رکھتے ہیں اما حرم الله عليهم ان چیزوں سے جو اللہ نے ان کے لیے حرام قرار دیا ووقف الاسماء على العلم النافع لهم اور یہ اسی پر کام کرتے ہیں جو ان کے لیے علم نافع ہوتا ہے یہ پانچ الحمدللہ بیان ہو چکا آج کوشش یہ ہوگی کہ اگر اللہ نے توفیق دی تو چھ سات اور آٹھ تین صفتیں آج بیان کر لیں جلدی جلدی ارشاد ہوا نزلت انفسهم منهم فی البلاء یہاں ذرا سا نسخوں میں فرق ہے نہج البلاغہ کے بعض نسخوں میں نزلت انفسهم ہے بعض میں نزلت انفسهم ہے ہم اردو زبان والوں کو اس سے کیا بحث کہ نزلت تھا کہ نزلت تھا کہ نزلت تھا ہم کو یہ بحث ہے کہ بتاؤ مولا کیا فرماتے ہیں اس جملے کا جو مطلب ہے وہ اگر میں آپ کی خدمت میں سمجھا سکوں تو بڑا لطیف مطلب ہے نزلت انفسهم فی الرخاء کما نزلت انفسهم فی البلاء کما نزلت انفسهم فی الرخاء دیکھیں اکثر ہوتا ہے انسان کے ساتھ کہ کبھی انسان جو ہے وہ کہتے ہیں نا کہ ایسے ویسے کیسے کیسے ہو گئے اور کیسے کیسے ایسے ویسے ہو گئے یا اردو زبان میں کہتے ہیں کبھی گاڑی ناؤ پر کبھی ناؤ گاڑی پر کبھی یہ ہے آدمی کے سامنے جو ہے وہ اس کو خوب آسائشیں ہیں خوب آرام ہے خوب سکون ہے خوب اطمینان ہے کبھی یہ ہے کہ آدمی نان شبینہ کا محتاج ہے تو جس وقت آدمی پریشان ہوتا ہے اس وقت اس کو اللہ یاد آتا ہے اس وقت دعا بھی پڑھ رہا ہے دعا کمیل بھی پڑھ رہا ہے جو دعا ابو حمزہ سومالی بھی پڑھ رہا ہے ساری دعا اور پھر جیسے ہی اس کو آسائش نصیب ہوئی وہ بقیہ چیزیں وہ اس کا ذکر قرآن میں دیا کہ جب یہ لوگ جو ہے کشتی میں سوار ہوتے ہیں دعو اللہ مخلصین بڑے خلوص سے اللہ کو پکارتے ہیں اور اس کے بعد جب اللہ ان کو خشکی میں پہنچا دیتا ہے تو وہ پھر ویسے ہی ہو جاتے ہیں یہاں امام نے متقی کے سلسلے میں فرمایا کہ مگر متقی ایسا نہیں ہے نزلت یا نزلت انفسهم فی البلاء کما نزلت انفسهم فی الرخاء ان کے نفس کا عالم وہی ہے بلا میں بھی جو ہے رخا اور آسائش میں جناب ظاہر سی بات ہے کہ اس میں آپ کے سامنے سب سے زبردست مثال حضرت ایوب ہے پیغمبر سلام اللہ علیہ کے ایوب پیغمبر کے اوپر جو مصیبت نازل ہوئی بعض اور علماء کے بقول فرمانے کے مطابق کہ شیطان کے ساتھ یہ دعا جو پڑھ دیکھیں وہی مزاج ہے
ये जो इतनी दुआ पढ़ रहे हैं और इतना जो आप कर रहे हैं, इतना दिया है, ये करेंगे नहीं तो भी करेंगे क्या? ये शुक्राना अदा नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? अल्लाह ने फरमाया नहीं, मेरा जो है अय्यूब वैसा नहीं है, मैं इसको आसानी में रखूं तब भी ये मेरी हम्द और सताइश करता रहेगा, मैं इसको मुसीबत में रखूं तब भी ये हम्द और सताइश करता रहेगा। शैतान ने कहा हम आजमा के दिखला दे अपने बंदे को कि मेरा बंदा कैसा है। अच्छा, जबरदस्त मकानात, भेड़े, जानवर, अच्छे खासे साहिबे सरवत थे हजरत अय्यूब सलामुल्लाह अलैह। जनाब अय्यूब, अचानक साहब वो आदमी आता है साहब, सारी भेड़े मर गई, मालूम हुआ साहब वो छत गिर पड़े, सारे बच्चे मर गए, सारी दौलत, यहां तक कि खुद बच्चे और अपनी जौजा, उनकी बीवी भी कोई मामूली घर की नहीं थी, हजरत यूसुफ की पोती थी, जनाबे यूसुफ की पोती थी, रहीमा या क्या ऐसे कुछ नाम था, पहले जहन आई होती है बात तो देख के आता मैं तो और अच्छा रहता है। हजरत यूसुफ, ये दो मियां बीवी बचे, आलम ये था कहां वो दौलत और सरवत, कहां ये आलम है कि हजरत अय्यूब सलामुल्लाह अलैह के लिए खाने को नहीं है, यही जनाबे। और कौन है ये बीवी, कोई छोटी मोटी नहीं है, कहने का मतलब यह कि जनाबे अय्यूब के पास जो दौलत सरवत अशीम है, सर दौलत और सरवत और इख्तदार जो कुछ था हजरत अय्यूब के पास वो तो अपनी जगह पर, खुद जनाबे यूसुफ की पोती है उनकी बीवी, तो मामूली घर की तो नहीं है। और अब आलम यह हो गया है कि अपने शौहर की रजा का इंतजाम नहीं है, जाती है इनके घर, उनके घर, उनके घर जो है वो काम करती है, बर्तन धुलती है, कपड़े धुलती है, कुछ रजा लेती है, लागत हो जाती है, और शैतान मुस्तकिल लगा हुआ है, मुस्तकिल लगा हुआ है जनाबे अय्यूब की जौजा को बहकाने। और जनाबे अय्यूब ने कहा भी, देखो चक्कर में जो बहुत मुहतात रहना, शैतान कभी भी तुमको परेशान कर सकता है, वो तुम्हारे चक्कर में लगा हुआ। और एक आध दो रोज हुआ समझाया, देखो ये शैतान था, तुम मिला दो चक्कर मिला दे। एक दिन जो है इनके बाल बड़े खूबसूरत थे, किसके? हजरत अय्यूब की बीवी के। वो एक बढ़िया शक्ल में आ गई है, शैतान आ गया बढ़िया शक्ल में, कहाँ हो गए साहब, मेरे शौहर बीमार है, यूं पैगंबर जा रहे हैं कुछ काम धाम तलाश करो, कहीं जो है वो कुछ उनके लिए काम, मैं तुमको खाना दे सकती हूँ, मगर मेरा एक काम कर दो, तुम्हारे बाल बहुत खूबसूरत है, अपना बाल काट के मुझको दे दो, मैं बदले में तुमको खाना दे दूँ, मेरे बाल ठीक नहीं, मैं तुम्हें लगा लूँगी, या मेरी बेटी जो भी बयान किया उसने। ये बेचारी इतना मजबूर थी, इतना मजबूर थी कि उन्होंने वो अपना बाल काट के दे दिया कि शौहर भूखा ना रहे। ये भी वाकई दुनिया के लिए एक अजीब मिसाल है हजरत अय्यूब सलामुल्लाह अलैह की जोजा का। ले गया कह ले ये क्या किया तुमने, कहा वो कोई सूरत है, कहा मैंने कहा था तुमसे कि शैतान है। उस वक्त देखिए ये नामोज की गैरत, गैरत इसको कहते, सब कुछ किया इनके यहाँ मजदूरी की, उनके यहाँ नौकरी की, खा कहीं गैरती रहा, लेकिन जब बाल काट के दे दिया तब हजरत अय्यूब को गैरत आ गई, मेरी बीवी का बाल कट गया जाए। तो उन्होंने कहा अगर मैं ठीक हो जाऊँ तो मैं 100 कोड़े मारूंगा। उस बेचारी क्या हालत है, अल्लाह भी इस बात को देख रहा है, अल्लाह ने कहा ठीक है अय्यूब तुमने जो है वो कसम खाई ली है, तो तुम्हारी कसम यूं पूरी करवा देते हैं कि 100 अदद तिनके एक में बात करके एक बार अपनी बीवी को छू दो, समझ लो। तो कहने का मकसद यह है कि मोमिन की जो सात छठी सिफत जो मौला सलामुल्लाह अलैह ने मुत्तकियों के सिफात में बयान फरमाई कि उनका वो हाल नहीं है जो कुरान कह रहा है कि साहब ये कश्ती में बैठते हैं तो दाउल्लाह मुखलसीन, बड़े खुलूस से गिड़गिड़ा करके खुदा को जो है वो पुकारते हैं और जब हम उनको निजात दे देते हैं तो फिर जैसे थे वैसे ही हो गए। मुत्तकी की खसूसियत यह है نزل انفسهم في الرخاء في البلاء كالذي نزل انفسهم في الرخاء, इनका आलम आसानी में भी वही है, जेल में भी वही सही शुक्र खुदा है, प्राइम मिनिस्टर है तब भी वही शुक्र खुदा है, जेल चले गए हैं तब भी शुक्र खुदा है, पेट भरा हुआ है तब भी शुक्र खुदा है, खाली पेट है तब भी शुक्र खुदा है। तो छठी सिफत मुत्तकी की क्या है कि इनके अंदर कोई तब्दीली गुर्बत इफलास दौलत की बुनियाद पर नहीं आती। आज हाकिम है तो मिजाज बदल गया, कल गरीब हो गए तो मिजाज बदल गया, नहीं, इनका दोनों शिद्दत और रखा में इनकी कैफियत एक होती है। मुत्तकी की छठी सिफत। अब आइए मुत्तकी की सातवीं सिफत, यह अजीब है।
اور اس پر واقعی بحث ہو سکتی ہے, لیکن رمضان اور دس کا اس کا لحاظ کرتے ہوئے بہت لمبی نہیں لے جاؤں گا, مگر قابل غور ہے. امام فرماتے ہیں لولا, وہ یہ ساتویں صفت متقی کی, ولولا الاجل الذی كتب اللہ علیہم, اگر موت کا وہ دن جو اللہ نے ان کے لیے لکھ رکھا ہے معین نہ کیا ہوتا, لم تستقر ارواحهم فی ابدانہم, تو ان کی روحیں ان کے جسم میں قرار نہ پاتی نہ ٹھہرتی. کیوں کیوں؟ شوقا من الثواب, اللہ کے ثواب کے شوق میں, وخوفا من العقاب, اور عذاب کے خوف. دیکھیں متقی ہے, اس میں دو اعتراضات اس جملے پر, اس فقرے پر دو سوال کھڑے ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ لولا الاجل الذی کتب اللہ لہم, اگر موت کا ایک وقت معین نہ کیا گیا ہوتا جو اللہ نے ان کے لیے لکھ رکھا ہے, تو ان کی روح نہ ٹھہرتی, شوقا من الثواب خوفا من العقاب, وہ بات ہی بات. سوال یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو وقت معین ہے اس سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتی موت, یہی نہ ہوا کہ مولانا یہی فرمایا کہ اگر ان کا وقت لکھا ہوا نہ ہوتا تو روح ان کی جسم میں ٹھہرتی نہ, یعنی موت کا ایک وقت معین ہے, نہ آگے ہوگی نہ پیچھے. یہی بات قرآن مجید بھی کہتا ہے کہ موت کا ایک دن معین ہے, جب ان کے موت کا وقت آ جائے گا تو نہ ایک ساتھ ایک جو ہے وہ ردی برابر آگے ہوگی نہ پیچھے ہوگی, قرآن نے بھی کہا ہے, اور یہ مولا کا خطرہ نہیں بلا ہے. سوال پھر آپ جو پڑھتے ہیں دعائیں, درازی عمر کی دعا, صدقہ دے دو عمر میں اضافہ ہو جائے گا, صدقہ دے دو فلاں ہو جائے گا. اب یہاں پر یہ ایک سوال پیدا ہوا کہ آخر یہ کیا بات ہے, اجل کا وقت معین ہے یا اجل کا وقت معین نہیں ہے؟ یہاں پر بزرگوں نے ہمارے فرمایا کہ اجل کی دو قسمیں ہیں, ایک ہے اجل حتمی اور ایک ہے اجل غیر حتمی. ایک ہے اجل معجل, کیا مطلب ہوا؟ مطلب وہی جو امام نے فرمایا کہ ایک اللہ نے پیدا کیا 80 سال کی عمر لیتی ہے, اب جب 80 برس کے ہو جائیں گے تو نہ کوئی دوا کام کرے گی, نہ کوئی دعا کام کرے گی, وقت آ گیا جانا ہے. لیکن اس 80 برس کے درمیان میں انسان کو اللہ نے مختار بنایا ہے, نمبر ایک. انسان کی حیات جو ہے وہ ظاہری اسباب کے اوپر ہے, نمبر دو. ایک انسان کو اختیار ہے کہ وہ آ کر کے تلوار سے ہماری گردن اڑا دے, وہ آدمی آتا ہے ہماری گردن اڑا, وہ اس کو اختیار ہے. اگر گردن الگ ہو جائے تو ظاہر سی بات ہے حیات ختم ہو جائے گی. یہ بیچ میں 3-4 بار ممکن ہمارے لیے لکھ دیا جائے کہ ایسے حادثات ان کے لیے یہ ہو سکتے ہیں. یہاں جو اوپر اب ہے کہ اگر آدمی صدقہ دے وہ بلا ٹل سکتی ہے. مثال اس کی بڑی اچھی دی ہے جو ایک بزرگ مفسر نے, انہوں نے کہا مثلاً آپ جو ہے کینڈل لے لیے, وہ ایک چراغ لے لیجیے جس کے اندر ایک مٹی کا تیل آپ نے نیچے رکھ دیا ہے, اور آپ کو یہ اندازہ ہے کہ یہ جتنا تیل ہم نے مٹی کا اس میں ڈالا ہے اس لانٹین میں یا اس چراغ میں, یہ پوری رات چلے گا, لیکن شرط کیا ہے؟ اس کا شیشہ ٹوٹا نہ ہو. شرط کیا ہے؟ آدھی نہ چل رہی ہو. اگر سارے شرائط موجود ہیں تو یہ لانٹین صبح تک چلے گی, اور اگر سارے شرائط موجود رہے صبح ہو گئی تو اب کوئی چیز اس کو مزید روشن نہیں رکھ سکتی, اس کا وقت ختم ہو گیا. اسی طریقے سے انسان کی حیات ہے, اجل حتمی 80 سال, اگر سارے حالات فراہم رہے تو یہ اس وقت تک جائیں گے. بیچ میں جو ہے وہ آندھی آ گئی, لانٹین کا شیشہ ٹوٹ گیا, کسی نے گولی مار دی, ٹرین کے نیچے آ گئے, یہ امکانات ہیں کہ اس میں انسان کے اوپر اس کا اثر ہو. ہاں وہ چیزیں وہ ہیں کہ جو ماں باپ کی دعا سے بلا ٹل سکتی ہے, استغفار سے بلا ٹل سکتی ہے, صدقے کے ذریعے سے بلا ٹل سکتی ہے. تو فلولا اجل اللہ الذی کتب اللہ لہم, اگر وہ وقت معین جو اللہ نے کر رکھا ہے وہ نہ ہوتا تو لم تستقل ارواحهم, یعنی اگر ان کے اختیار میں ہوتا, ان کے قابو میں ہوتا تو ان کی روح ان کے جسم میں باقی نہ رہتی. کیوں؟ اچھا یہ صفات کس کی ہے؟ متقیوں کی. کیوں؟ شوقا من الثواب, دو خوفا من العقاب. مولا یا امیر المؤمنین, جب آپ نے کہہ دیا متقیوں کے صفات یہ ہے تو متقی وہ جس کا گناہ نہیں ہے,
متقی وہ ہے کہ جس کی تعریف آپ کر رہے ہیں, تو اس کے یہ تو سمجھ میں آتی ہے بات آپ کے فقرے کی, آمین المومنین, کہ لم تستقر ارواحهم فی ابدانهم شوقا من الثواب, کہ ان کے جسم میں روح باقی نہیں رہے گی جو ہے وہ ثواب کے شوق میں. لیکن اس کا کیا مطلب ہوا؟ خوفا من العقاب, عذاب کے خوف میں. یعنی متقی وہ جس کے یہاں شوق ثواب بھی ہے ساتھ ساتھ خوف عقاب بھی ہے. اس سلسلے میں جو مشارحین نہج البلاغہ فرماتے ہیں ان کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ مومن کی یہی خصوصیت ہے, جیسا پیچھے کسی ترتیب سے آ رہا ہے کہ ان کے ہاں غرور نہیں ہوتا, ان کے ہاں گھمنڈ نہیں ہوتا, ان کے ہاں تواضع ہوتی ہے, اسی طریقے سے مومن چاہے جتنی عبادت کرتا جائے, چاہے جتنی دعا اور وہ کرتا جائے, اس کو اس بات کا خوف لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں جو حق ہے اس طرح میں کر رہا ہوں کہ نہیں کر رہا ہوں. کہیں میرے اندر چنانچہ بحار الانوار میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عجیب روایت موجود ہے کہ حضرت سرکار ختمی مرتبت نے فرمایا کہ لا یزال المؤمن خائف من سوء العاقبہ, مومن مستقل پرماننٹ ڈرتا رہتا ہے کائے سے, اپنی بدن جانی سے. کیوں بدن جانی سے ڈرتا ہے؟ اس لیے کہ لا یتیقن الوصول الی رضوان اللہ, اس لیے اس کو یقین نہیں ہے کہ وہ اللہ کی رحمت اس کے شامل حال ہوگی کہ نہیں ہوگی. کہ مومن ہے متقی, اس کے باوجود یقین نہیں ہے. کہ یہی امید اور خوف یہ دو چیز مومن کی علامت ہے. یہاں پر خود اہل بیت امام جعفر صادق علیہ السلام اگر کسی چیز کو تعجب کے لیے کہہ دیں کہ عجیب بات ہے تو کتنی عجیب ہوگی. جناب لقمان کی نصیحتوں میں جو عجیب نصیحت امام نے فرمائی کہ عجیب نصیحت ہے, وہ یہ نصیحت ہے. حضرت لقمان نے اپنے فرزند کو وصیت کی, بیٹا بیٹا اگر ثقلین کے برابر, ثقلین مانے جن و انس, یہاں مراد احادیث میں جو ہے اس کے انی تارک الفیقو وہ ثقلین میں قرآن و اہل بیت, عموماً ثقلین یعنی جن و انس جن پر جو ہے وہ بھاری مخلوقات کے جن پر ہدایت فرض کی گئی ہے. امام فرمایا جناب لقمان نے فرمایا اپنے فرزند کو وصیت کی نصیحت کی کہ بیٹا اگر جن و انس کے برابر ثقلین کے برابر باپ رے باپ تمہارے نام عمل میں نیکی ہو تب بھی اپنے آپ کو عذاب الہی سے محفوظ مت سمجھنا. عجیب, تیری امام نے کہا کہ عجیب نصیحت ہے اپنے فرزند کو جناب لقمان نے کہ بیٹا اگر ثقلین کے برابر جن و انس, پھر ہماری اوقات کیا ہے؟ ایک مجلس پڑھ کے ہم کہتے ہیں من بقا الحسین ابقا و تباقا وجبت له الجنہ, ہزار شرائط اس میں, کتنا حسین کے لیے ہے, کتنا نام و نمود کے لیے, کتنا علیہ السلام کے لیے. ہم ایک دن افطار کروا کر کے کتنا غرور ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے کہ صاحب ہم نے یہ نیکی کر ڈالی, ہزار شرائط اس کے اندر ہے. جناب لقمان نے اپنے فرزند کو نصیحت کی, بیٹا اگر ثقلین کے برابر تمہارے نام عمل میں نیکی ہو تب بھی اپنے آپ کو عذاب الہی سے محفوظ نہ سمجھنا اس کے بعد, اور اگر ثقلین کے برابر جن و انس کے برابر گناہ تمہارے نام عمل میں ہو اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے مایوس مت کرنا. عجیب ہے بات ہے, ثقلین کے برابر جن و انس کے برابر بھی اگر گناہ ہو, اور اس کا خدا نے وعدہ کیا ہے. یعنی اب مومن کی اصل صفت کیا ہوئی؟ کہ مومن خوف و رجا, امید و بیم کے درمیان ہے, نہ عمل پر غرور کرتا ہے نہ رحمت الہی سے مایوس ہوتا ہے. یہ دو چیزیں مومن کی خاص ہیں جو آج کے اس میں, ورنہ آپ انصاف سے بتائیے وہ آپ علیہ السلام چھوڑ, امام حسین سلام اللہ علیہ کے لجام فرس پر ہاتھ ڈال دینا اور سب آپ اپنی مرضی سے نہیں جا سکتے, ہم جہاں چاہیں گے وہاں چلنا پڑے گا, یہ معمولی جرم ہے, یہ معمولی جو ہے وہ گناہ ہے. لیکن یہ کیا وہ امید اگر اسی وقت مایوس ہو جاتے کہ بھیا اب تو ہم فرزند پیغمبر کے ساتھ جسارت کر چکے ہیں,
اب تو بچنا مشکل ہے, اب تو جو ہے وہ معاف ہونا مشکل ہے. حر حر رہتے علیہ السلام ہو پاتے. آئے آئے آئے. یہ وہ امید تھی کہ جو اتنے بڑے جرم کے باوجود کھینچ کے لے آئی ہے حضرت سید الشہداء سلام اللہ علیہ کی طرف, اور امام حسین علیہ السلام نے کلیجے سے لگا کے فرمایا ان تبت تاب اللہ علیہ, بالکل توبہ کر اللہ توبہ قبول کرنے والا. فلولا اجل اللہ الذی کتب اللہ لہم, اگر موت کا وہ وقت معین نہ ہوتا کہ جو اللہ نے ان کے لیے معین کر رکھا ہے, لم تستقر ارواحهم فی اجسادهم, تو ان کے جسموں میں ان کی روحیں نہ ٹھہرتی طرفت عین, پلک جھپکنے کے برابر. کیوں؟ شوقا من الثواب وخوفا من العقاب, ثواب کے شوق میں اور عقاب کے خوف میں. یہ چھ اور سات, جلدی جلدی آٹھویں صفت جو اس کے پہلے تذکرتن آ چکا ہے, یہاں تردید بار آ رہا ہے تو پھر نقل کر دیں. عظم الخالق فی اعینہم فصبر ما دونہ فی اعینہم, اور متقی کی آٹھویں صفت یہ ہے کہ عظم الخالق فی اعینہم, اس کی نگاہ میں اللہ عظیم ہے, اس کی نگاہ میں اللہ بڑا ہے. نتیجہ کیا ہے جب اللہ بڑا ہے؟ فصبر ما دونہ, اللہ کے علاوہ فی اعینہم, اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے ان کی نگاہ میں ان کی کوئی اوقات نہیں ہے. کیوں؟ خدا عظیم, اور جس کی نظر میں خدا عظیم ہوتا ہے, خود آج کے دور میں وہ اب جانے دیے آئیں میں معصومی علیہ السلام, ہمارے جیسے افراد اگر اللہ بڑا ہے, خود مرحوم امام خمینی رحمت اللہ علیہ رضوان اللہ علیہ فیضیہ میں جب چھوٹ کے آئے ہیں, فیضیہ میں جو تقریر کی ہے اس میں ان کا ایک جملہ ہے کہ جب یہ مجھ کو گرفتار کر کے لے چلے تو قم سے جب تہران کی طرف جائیے تو اب کی جانا غور کرنا, ایک جگہ لکھا علی آباد, یو اے رو بنا ہوا ہے, وہ انٹیریئر میں گاؤں کی طرف جاتا ہے. تو وہ کہنے لگے جیسے ہی تہران سے مین روڈ سے ہم کو گھمایا ادھر علی آباد کی طرف, میں نے سمجھ لیا کہ آج جو ہے وہ کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں یا آج میرا کام تمام کریں. اس کے بعد امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے پورے طرف طلبا سے سوال کیا تم کیا سمجھتے ہو؟ خمینی ڈر گیا, قسم کھا کے, قسم کھا کے, واللہ نہ ترسیدہ, واللہ نہ ترسیدہ, انہا می ترسیدہ و من بے انہا دلداری می دادا, خدا کی قسم میں نہیں ڈرا. وہ پولیس والے جو مجھ کو پکڑ کے لے جا رہے تھے وہ ڈر رہے تھے, میں ان کو سمجھا رہا تھا. یہ جذبہ کہاں سے آئے گا؟ آٹھویں صفت متقی کی جو امیر سلام اللہ علیہ نے فرمائی, عظم الخالق فی اعینہم, ان کی نظر میں اللہ بڑا ہوتا ہے, فصبر ما دونہ, تو اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے سر, یہ جو کچھ کیا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ, جو کچھ کیا حرم راستے میں, یہ کس بنیاد پر کیا؟ حاکم کے خوفی میں تو کیا, ایسا نہیں ہے کہ وہ امام حسین کو جانتا نہیں تھا, ایسا نہیں ہے کہ حضرت حر سلام اللہ علیہ ہماری جانیں قربان ہو جائیں اس عظیم شہید کے اوپر, ان کو واقفیت نہیں دی. امیر المومنین خود کہا ہے کہ حسین جو فقرہ آپ نے کہا میں پلٹا سکتا ہوں مگر نہیں پلٹاؤں گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی ماں فاطمہ زہرا, اس کا مطلب حر جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ علی کون ہے, حسن کون ہے, حسین کون ہے, حضرت صدیق طاہرہ کون ہے, ان کی شان میں گستاخی نہیں کی جا سکتی ہے. یہ سب جانتے ہوئے حر نے لجام فرس حسینی پہ ہاتھ ڈالا کہ نہیں ڈالا, ان کو گھیر کے لائے کہ نہیں لائے, کس بنیاد پر؟ خوف حاکم میں نکال دیے جائیں گے, نوکری چھوٹ جائے گی, وہاں سے پیسے ملتے ہیں, وہاں سے تنخواہ ملتی, یہ کب تک خوف رہا؟ لیکن جیسے ہی اس منزل میں آئے کہ عظم الخالق, اللہ ان کی نظر میں بڑا ہوا, جیسے ہی احساس ہوا نہیں حسین اس اللہ کے نمائندے ہیں, اب نہ حاکم کا خوف ہے نہ عمر سعد کا خوف ہے, بلکہ روایت تو نہیں ہے, مرثیہ نگاروں نے خوب خوب لکھا ہے جناب حر ابن یزید ریاحی کے یزیدی فوج سے نکلنے کے داستان کو, کہ عمر سعد کہتا ہے تمہیں یہ لکھ دوں گا, تمہیں یہ لکھ دوں گا, تمہیں یہ لکھ دوں گا, تم جا رہے ہو, تو اس پر ایک مصرع کسی شاعر کا یاد ہے کہ حر نے چلتے وقت کہا یہ بھی لکھ دینا
کہ بودے سے بہادر لڑکا. شیخ کیفیت کب آئے گی؟ یہ کیفیت اس وقت آئے گی کہ جب عظم الخالق اور یہ ساری چیزیں ایک دوسرے سے مربوط ہیں. عظم الخالق کو ملائیے, لولا اجل اللہ الذی کتب اللہ لہم کو ملائیے, نزلت انفسهم فی الرخاء کما نزلت انفسهم فی البلاء, جو حال مصیبت میں ہے وہی آرام میں. یہ کب ہوگا؟ یہ اسی وقت ہوگا جب ان کی نظر میں اللہ سب کچھ ہو. اور چنانچہ چل پڑے, جیسے ہی کچھ دور چلے تھے احساس ہوا کہ بڑا تم نے جرم کیا ہے, اس طرح نہیں آ سکتے ہو. بیٹا میری آنکھ پہ پٹی باندھ دے, بیٹا میری آنکھ پہ پٹی باندھ دے, بیٹا میرے ہاتھوں کو باندھ دے. روایت کہتی ہے کچھ دور چلے تھے کہ کہاں ایسے قریب لوگ ملیں گے کہ ایک مرتبہ بیٹا کہتا اللہ اکبر. تکبیر اچھی چیز ہے مگر ہر چیز کا موقع محل ہوتا ہے, کیوں تو نے تکبیر کہی؟ کہا آقا فرزند حسین علی اکبر استقبال کے لیے آ رہے بابا. اللہ اب تو نے تکبیر کیوں کہی؟ کہ سردار لشکر ابو الفضل عباس چلے آ رہے ہیں. پھر ایک مرتبہ بیٹا کہتا اللہ اکبر اب تو نے تکبیر کیوں کہی؟ کہ خود بنفس نفیس حسین ابن علی سلام اللہ علیہ چلے آ رہے ہیں. اور کہتے ہیں بیٹا جب میرا مولا قریب آ جائے تو مجھ کو اشارہ کر دینا. جیسے ہی قریب پہنچے بیٹے نے باپ کو اشارہ کیا, روایت میں ہے گر پڑے اور دست ادب جوڑ دیے, حلی توبہ یا ابن رسول اللہ, اے فرزند رسول کیا میرے لیے توبہ کی گنجائش ہے؟ حسین نے اٹھایا کلیجے سے لگایا, فرمایا ہاں ان تم تتاب اللہ علیہ, ہاں ہاں توبہ کر, اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے. اللہ اکبر. بس ایک جملہ اور کہہ دوں اور ختم دعا. حسین نے معاف کر دیا, لیکن کیا اتنا حق نہیں تھا حسین کو کہنے کا کہ حسین فرماتے میں معاف تو کر رہا ہوں لیکن جا کے اصغر کا حال دیکھ لے, تیری وجہ سے ہوا ہے, میں معاف تو کر رہا ہوں جا کے بچوں کا حال دیکھ لے سکینہ کا, یہ ساری مصیبت تو انہی کی لائی ہوئی ہے نا. لیکن بجائے اس کے کہ امام یہ فرماتے کہ تیری وجہ سے ہم پر کیا کیا مصیبتیں پڑی, بلکہ الٹا فرماتے اور ایسے موقع پر آئے ہو کہ میں تمہاری کوئی میزبانی نہیں کر سکتا ہوں, مہمان نوازی نہیں کر سکتا ہوں. بہت تڑپ گئے, کہا مولا مہمان بن کے نہیں آیا ہوں, اجازت دے دیجئے کہ جان آپ کے اوپر قربان کر دوں. کہ اتنے میں بیٹا کھڑا ہو گیا, کہتا ہے نہیں پہلے میں جاؤں گا. ہر کا بیٹا میدان میں گیا, ابھی تھوڑی دیر گزری تھی ہر کھڑے ہوئے, حسین سلام اللہ علیہ نے پوچھا کہاں؟ کہا مولا میرے فرزند نے پکارا ہے. حسین کتنے کریم ہے, میرا مولا کتنا رؤوف ہے. فرماتے ہر کیا قسم کرتے ہو, کہیں جوان بیٹے پر بوڑھا باپ جاتا ہے, ٹھہرو میں جاتا ہوں. دل چاہتا عرض کروں آقا آج آپ چلے گئے ہر کے جوان بیٹے پر, لیکن ہائے تھوڑی دیر کے بعد یہی فاطمہ کا لال ہے اپنے جوان کی میت پر پچھاڑے کھا رہا ہے. ایک انسان نہ تھا جو آ کے حسین کا بازو تھام کر کے دو جملے تعزیت کے کہہ دیتا. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. وَاللَّهُ مَنْ قَرَأَ الْفَاتِحَةَ